باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب ہی نستعین، وصلی اللہ علی محمد و آلہ طیبین الطاہرین المعصومین، صلوات سارے حضرات پر ہو۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ ہمارے اس خمسہ انوار شعبان کی، ویسے تو اس سلسلے کی جو آج آخری محفل تھی، باقی جو دوست ہمارے اس گروپ میں ایڈ تھے ان کو تو پتہ چل گیا ہوگا کہ اس خمسے کو اشرے میں بدل دیا گیا ہے۔ انشاءاللہ 6 سے 10 شعبان کے حوالے سے ایک اور خمسہ انوار شعبان کے حوالے سے ہوگا۔ آپ کی دعائیں اور محبتیں ملتی رہیں گی تو یہ ذکر جاری و ساری رہے گا۔ آپ ہمارے لیے دعا کریں، ہم آپ کے لیے۔ محفل کا باقاعدہ آغاز تلاوت حدیث کے ساتھ سے کیا جاتا ہے۔ میں دعوت خطاب دیتا ہوں علامہ محسن زاہدی صاحب کو، وہ آج حدیث کے ساتھ بھی پڑھیں گے اور ساتھ ہی متصل اپنا خطاب بھی فرمائیں گے۔ بار محمد و آل محمد بلند تر صلوات۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ آوازِ بلند صلوات۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ آوازِ بلند صلوات۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ عن جابر بن عبد الله الانصاری عن فاطمۃ الزہرا علیہ السلام بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ قال سمعت فاطمۃ انھا قالت دخل علی ابی رسول اللہ فی بعض الایام فقال السلام علیك یا فاطمۃ فقلت علیک السلام قال انی اجد فی بدنی ضعفا فقلت له اعیدک باللہ یا بتاہ من الزوف فقال یا فاطمہ تو ایتینی بالکساء الیمانی فغتینی بہی فاتیتہ بالکساء الیمانی فغتیتہ بہی وسرت انظر الیہ واذا وجہہ یتلألأ کأنہ البدر فی لیلۃ تمامہ وکما اولہ صلوات۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ فما کانت اللہ ساتن ویدہ بولدی الحسین علیہ السلام قد اقبلا وقال السلام علیک یا امہ فقلت وعلیک السلام یا قرت عینی وثمرت فؤادی فقال یا امہ انی اشم عندک رائحة طیبة کانہا رائحة جدی رسول اللہ فقلت نعم ان جدک تحت الکساء فاقبل الحسن علیہ السلام نحو الکساء وقال السلام علیک یا جدہ یا رسول اللہ یتازن لی ان ادخل معک تحت الکساء قال وعلیک السلام یا ولدی ویا صاحب حوزی قد ازنت لکا فدخل ماہو تحت الکساء الصلوات۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ فما کانت اللہ ساتم ویدہ بولدی الحسین علیہ السلام قد اقبلا وقال السلام علیک یا امہ فقلت وعلیک السلام یا ولدی ویا قرۃ عینی وثمرت فؤادی فقال لی یا امہ انی اشم عندک رائحة طیبة کأنہا رائحة جدی رسول اللہ فقلت نعم ان جدک واخاک تحت الکساء فدن الحسین علیہ السلام نحو الکساء وقال السلام علیک یا جدہ السلام علیک یا من اختارہ اللہ وتازن لی ان ادخل معکما تحت الکساء فقال وعلیک السلام یا ولدی ویا شافع امتی قد ازنت لکا فدخل معہما تحت الکساء
فاقبل عند ذلك ابو الحسن علي بن ابي طالب صلوات وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وعليك السلام يا ابو الحسن ويا امير المؤمنين فقال يا فاطمه اني اشم عندك رائحه طيبه كانها رائحه اخي ابن عمي رسول الله فقلت نعم ها هو ما ولديك تحت الكساء فاقبل علي عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله اتاذن لي ان اكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا اخي ويا وصيي وخليفتي وصاحب لوائي قد اذنت لك فدخل علي تحت الكساء صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد ثم اتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا بتاؤ يا رسول الله اتاذن لي ان اكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بذاتي قد اذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء اخذ ابي رسول الله بطرفي الكساء واومى بيده اليمنى الى السماء وقال اللهم ان هؤلاء اهل بيتي وخاصتي وعامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يولمني ما يولمهم ويحزنني ما يحزنهم انا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عادهم ومحب لمن احبهم انهم مني وانا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورزوانك علي وعليهم واذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها الصلوات فقال جبرائيل يا ربي أتاذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا فقال الله نعم قد أذنت لك فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرأك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء الصلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد
فقال علی لابی یا رسول اللہ اخبرنی ما لجلوسنا ہذا تحت الکساء من الفضل عند اللہ فقال النبی والذی باثنی بالحق نبیا مصطفانی بالرسالۃ نجیا ما ذکر خبرنا ہذا فی محفل من محافل اہل الارض وفیہ جمع من شیعتنا و محبینا الا ونزلت علیہم الرحمۃ وحفت بہم الملائکۃ واستغفرت لہم الا یتفرقوا فقال علی اذن واللہ فزنا وفاض شیعتنا و رب الکعبہ صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد فقال النبی ثانیا یا علی والذی باثنی بالحق نبیا واستفانی بالرسالۃ نجیا ما ذکر خبرنا ہذا فی محفل من محافل اہل الارض وفی جمع من شیعتنا و محبینا وفیہم مہموم الا وفرج اللہ ہمہ ولا مغموم الا وکشف اللہ غمہ ولا طالب حاجة الا وقضى الله حاجته فقال علی اذن واللہ فزنا وسعدنا وكذلك شیعتنا فازوا وسعدوا فی الدنیا والآخرة ورب الکعبۃ صلوات اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لأهله والصلاة على أهلها أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الأعلى بسم الله الرحمن الرحيم فَإِذَا صَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ صلوات کیا اللہم صلی علی محمد وآلِ محمد نعرہ تکبیر اللہ اکبر ایسے نہیں مل کے بآواز بلند جواب دیں نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی نعرہ حیدری یا علی حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد یزیدیت مردہ باد یزیدیت مردہ باد مل کے بآواز بلند صلوات پڑھیں اللہم صلی علی محمد وآلِ محمد ایک روایت کے مطابق آج چوتھے امام کا بھی نزول ہے تو اس لیے میں آپ سب حضرات کی خدمت میں جو آپ چار پانچ سامعین ہیں اور جو دنیا میں لائیو سن رہے ہیں ان سب کی خدمت میں ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں خیر مبارک تو بالکل گنے چنے لمحات ہیں توجہ میری طرف رہے اور جتنی دیر بھی گفتگو رہے گی گفتگو کا مرکز میرے چوتھے امام حضرت امام سید الساجدین علی ابن الحسین ایک بہت ہی مشہور و معروف لقب ہے میرے چوتھے امام کا سید الساجدین تمام سجدہ کرنے والوں کا سردار واہ واہ
اچھا جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مل کے بآواز بلند صلوات پڑھیں. اللہم صلی اللہ محمد وآلہ محمد. ارشاد فرماتے ہیں ما خلق اللہ خلقا الا وجعل له سیدا. اللہ نے جس شے کو بھی خلق کیا اس کا کوئی نہ کوئی سردار ضرور بنایا. اللہ اکبر. یعنی جتنی بھی چیزیں اللہ نے خلق کی سب کا کوئی نہ کوئی سردار ہے. اچھا اس قدر کہہ دینا کافی تھا میرے رسول کا فرمان جو تھا ما خلق اللہ خلقا الا وجعل له سیدا, لیکن تشریح کے طور پر میرے رسول مولا نے آگے فرمایا کیا مثالیں قائم کی. فرمایا الجمعہ تو سید الایام, جمعے کا دن تمام دنوں کا سردار ہے. شہر رمضان سید الشہور, ماہ رمضان تمام مہینوں کا سردار ہے. اسی طرح فرمایا لیلۃ القدر سیدۃ اللیالی, شب قدر تمام راتوں کی سردار ہے. سلسلہ کلام کو جاری رکھتے ہوئے میرے رسول نے فرمایا حب علی سید الاعمال, علی کی محبت تمام اعمال کی سردار ہے. اور پھر فرمایا عید الغدیر سید الاعیاد, عید غدیر تمام عیدوں کی سردار ہے. عید غدیر تمام عیدوں کی سردار ہے. اور پھر آگے فرمایا مجلس الشیعت سید المجالس, فرمایا شیعوں کی مجلس تمام مجالس کی سردار. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اور آگے میرے رسول نے فرمایا انا سید الانبیاء, میں انبیاء کا سردار ہوں. وعلی سید الاوصیاء, وفاطمہ تو سیدۃ النساء العالمین, والحسن سید الاولیاء, والحسین سید الشہداء. اللہ اکبر. اور آج جس کا جشن ہے وہ ہے سید الساجدین. بڑی نوازش, بہت مہربانی. ہاں وہ کیا ہے, سید الساجدین, تمام سجدہ کرنے والوں کا سردار. دامن وقت میں گنجائش نہیں, آؤ ذرا قرآن سے پوچھیں قرآن کسے کسے ساجدین کہتا ہے, تاکہ ہمیں پتا تو چلے کہ میرے مولا سید الساجدین کیسے ہیں, کس کس کے سردار ہیں. جب میں نے قرآن سے پوچھا اے اللہ کی پاک کتاب, بے عیب کتاب, لا ریب کتاب, تیرا جو دعویٰ ہے لا رتب ولا یابس الا فی کتاب مبین, ہر خشک و تر کا ذکر تجھ میں ہے, آخر ساجدین کا ذکر بھی تو ہوگا, تو بتا ساجدین ہیں کون. سورہ ہجر کی آیت, اللہ رب العزت ارشاد فرما رہا ہے یاد کرو جب میں نے آدم کو خلیفہ بنانا چاہا, جب آدم کو میں نے خلق کرنے کا ارادہ کیا اور اللہ نے کیا کہا تمام فرشتوں سے, فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَقْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ, فرمایا جب میں آدم کو بنا چکوں, اس کو برابر کر چکوں, وَنَفَقْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي, اور میں اس میں اپنی روح پھونک چکوں. اللہ اکبر, جب میں اس میں اپنی روح پھونک چکوں. اللہ اکبر. اچھا یہ دم کرنا کیا ہوتا ہے, پھونک مارنا, فارسی میں دمیدن, پھونک مارنا, دم کرنا. اللہ اکبر. عربی میں ہے نفختو, میں جب میں اس میں اپنی روح پھونک چکوں. پھونک کیسے ماری جاتی ہے, منہ سے. جب منہ ہو تو چہرہ ہونا چاہیے.
اللہ اکبر اللہ اکبر. جب چہرہ ہو تو گردن ہو, گردن ہو تو سارا بدن ہو. اللہ اکبر. اچھا میں ایک لمحے کے لیے یہاں رکتا ہوں. آگے تمام فرشتوں نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے. ابا ان یکون مع الساجدین, اس نے انکار کیا سجدہ کرنے والوں کا ساتھ دینے سے. اللہ اکبر. اب تمام فرشتے ہیں ساجدین, جتنے بھی فرشتے ہیں اللہ نے انہیں کیا کہا قرآن میں, ساجدین, ساجدین ہیں فرشتے. تمام نے سجدہ کیا الا ابلیس, سوائے ابلیس کے. ابا اس نے انکار کیا. ان یکون مع الساجدین, ساجدین کا ساتھ دینے سے. اللہ اکبر. اب اللہ نے پلٹ کے اس سے پوچھا یا ابلیس ہو ما منعک ان تسجد لما خلقت بیدی. اللہ اکبر. اے ابلیس تو یہ بتا تو نے سجدہ کیوں نہیں کیا اس کا سجدہ جسے میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا. اللہ اکبر. جسے میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا. خلقت بیدی. اب مجھے میرے محترم سامعین بتائیں اللہ کے ہاتھ ہیں. اب یا تو اللہ کے یہ والے ہاتھ مان کے بھائیوں کی طرح جاؤ جہنم, یا پھر وہ ہاتھ تلاش کرو کہ جسے اس نے کہا کہ یہ ید اللہ ہیں, جسے اللہ نے کہا ہو کہ یہ ید اللہ ہیں. اللہ اکبر. اور جب تک تمہیں نہ ملے آؤ ہم بتاتے ہیں امیر المومنین خطیب منبر سلونی وارث منزلت ہارونی ارشاد فرماتے ہیں اپنے خطبے میں کہ ایھا الناس انا الذی خمرت طینۃ آدم بیدی اربعین صباحا. لوگو آدم کی مٹی کو چالیس دن تک خمیر کرنے والا میں علی ابن ابی طالب. اللہ اکبر. اب جس نے اللہ کی نیابت میں, اللہ کی نیابت میں جس علی ابن ابی طالب نے مٹی خمیر کی یقیناً اسی نے نفخ تو فیہ کیا ہوگا. اللہ اللہ وَنَفَقْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِ, جب میں اس میں اپنی روح پھونک چکا. اللہ اکبر. روح پھونکنے والے بھی اللہ کے امر سے علی. اللہ اکبر. تو اب اس آیت سے ہمیں کیا پتا چلا کہ ساجدین کون ہیں؟ بولے فرشتے. تمام تر فرشتے یہ ہیں قرآن کی روشنی میں ساجدین. چلیں اور آگے بڑھیں. سورہ شعراء کی آیت ہے. اللہ رب العزت ارشاد فرما رہا ہے اے میرے حبیب محمد احمد محمود فتوکل علی العزیز الرحیم الذی یراک حین تقوم وتقلبک فی الساجدین. اللہ فرماتا ہے اے میرے حبیب تو اس اللہ پر, اپنے اس پروردگار پر توکل کر جو صاحب غلبہ بھی ہے, جو صاحب رحمت بھی ہے. یرا کا ہین تقوم, وہ تجھے دیکھ رہا تھا جب تو قیام کر رہا تھا. وَتَقَلُّبَكَ فِي السَّاجِدِينَ, اور جن جن انبیاء رسولوں کی سلبوں میں تو گردش کرتا رہا ہے اللہ اس وقت دیکھ رہا تھا. اللہ اکبر. اب اللہ نے بالکل, سنی شیعہ کا اس پہ اتفاق ہے کہ یہاں ساجدین سے مراد وہ انبیاء اور رسول ہیں کہ جن کی صلب میں میرے نبی رہے. اب تمام انبیاء, وہ انبیاء وہ رسول جن کی صلب میں میرا رسول رہا. صلب ہمارے جیسی نہیں,
اللہ اکبر، یہ اللہ جانتا ہے۔ یہ بالکل وہی صلبے ہیں جس میں اپنا ہم زیارت عاشور پڑھتے ہوئے، زیارت وارثہ پڑھتے ہوئے گواہی دیتے ہیں، اشہد انک، اے میرے مولا حسین، اشہد انک کنت نورن فی الاصلاء بالشام خطے والارحام المطہرت۔ تو یہ ان صلبوں کا ذکر ہے، اللہ اکبر۔ تو ساجدین کون؟ تمام انبیاء، رسول۔ ساجدین کون؟ فرشتے۔ اور اب میرے پاس اتنا وقت نہیں کہ میں نبیوں کی کوئی بات کروں، آئیے صرف فرشتوں کی ہی خبر لے لیتے ہیں۔ چلیں، ہم نے، ہاں ہم نے کتابوں میں، تاریخ میں، تفسیر میں یہی پڑھا ہے، سنی شیعہ عقیدہ، اس پہ تو اتفاق ہے نا کہ جس پوری کائنات عالم میں بادل چلاتے ہیں فرشتے، توجہ چاہتا ہوں، بادل چلاتے ہیں فرشتے، بارش برساتے ہیں فرشتے، توجہ، بارش برساتے ہیں، چلے میں بدل دیتا ہوں، ملائکہ، بادل چلاتے ہیں ملائکہ، بارش برساتے ہیں ملائکہ، اور اسی طرح ہوائیں چلاتے ہیں ملائکہ، رزق تقسیم کرتے ہیں ملائکہ، ماں کے شکم میں بچے کی تصویر بناتے ہیں ملائکہ، کائنات عالم کا نظام چلاتے ہیں ملائکہ، نظام شمس و قمر چلاتے ہیں ملائکہ، توجہ رہے، یہ سارے کام کون کرتے ہیں؟ ملائکہ۔ اب میں ذرا لفظ بدل رہا ہوں، توجہ میری طرف رہے، بادل چلاتے ہیں ساجدین، اللہ اللہ اللہ، یا علی یا علی، بادل چلاتے ہیں ساجدین، بارش برساتے ہیں ساجدین، رزق تقسیم کرتے ہیں ساجدین، ماں کے شکم میں بچے کی تصویر بناتے ہیں ساجدین، نظام شمس و قمر چلاتے ہیں ساجدین، یہ سارے کام تو ساجدین کے ہیں، سید الساجدین کیا ہوگا؟ قرآن کی روشنی میں یہ سب کام تو کیا ہیں؟ ساجدین کے ہیں، ملائکہ کے ہیں، فرشتوں کے ہیں، اور میرا مولا سید الساجدین ہے، اور سید الساجدین جو سردار ہو وہ ہمیشہ حکم کیا کرتا ہے، اللہ اکبر، وہ ہمیشہ حکم کیا کرتا ہے، اسی لیے خطیب منبر سلونی فرماتے ہیں کہ ایوہ الناس انا منزل الملائکۃ منازلہا، ہر فرشتے کو اس کے مقام پہ کھڑا کرنے والا میں علی ہوں، کیا بات ہے، اللہ اکبر، وہ اپنے دور کا علی تھا، سید الساجدین اپنے دور میں فرشتوں کے حاکم تھے۔ دیکھیں علی کیا فرماتے ہیں، انا منزل، ایک جملہ آ گیا سامنے، انا منزل الملائکۃ منازلہا، تمام فرشتوں کو ان کی منزلوں پہ کھڑا کرنے والا میں علی ہوں۔ آج راز کھل گیا کہ جبریل نے سدرت المنتہا پہ شب معراج کیوں کہا تھا، لو دنوت انملتا لہ ترکتو، اگر میں ایک بالشت بھی آگے بڑھ جاؤں تو جل کے راکھ ہو جاؤں گا۔ کیسے آگے بڑھتا؟ جہاں علی نے روکا روکا رہا، جہاں علی نے روکا روکا رہا اللہ کے امر سے، علی ابن ابی طالب بإذن اللہ تمام فرشتوں کے حاکم ہیں۔ کیا بات ہے! اور ویسے بھی خطبہ تارکیہ میں مولا کا یہ بھی ارشاد ہے کہ الامام هو الامر والحاکم والناہی، امام وہ ہوتا ہے جو کائنات میں اللہ کی طرف سے آمر یعنی حکم کرنے والا ہوتا ہے، والحاکم حکم کرنے والا، والناہی روکنے والا، کیا بات ہے، توجہ چاہتا ہوں۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ کام کس کے ہیں؟ ساجدین کے، میرا مولا سید الساجدین ہے۔ اچھا چلیں، یہ مقرب فرشتے کتنے ہیں؟ چار۔ کتنے؟ چار۔ چلے انہی کی تھوڑی سی دیکھ بھال کر لیتے ہیں۔
قرآن کی روشنی میں, اور یہ مقرب اپنی طرف سے ایسے ہی نہیں بن گئے. ہاں مقرب یعنی اللہ کے قریبی, ایسے نہیں. خود معصوم فرماتے ہیں کہ ان الملائکتا لیتقربونا الی اللہ بولایت علی ابن ابی طالب. فرمایا جتنے بھی اللہ کے فرشتے مقرب ہیں وہ علی کی ولایت کے وسیلے سے مقرب ہیں. علی کی ولایت کے وسیلے سے وہ مقرب بنتے ہیں. اچھا ہم بھی یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے قریب ہو جائیں, ایسا ہے یا نہیں؟ اور اللہ کے قریب ہونے کے لیے اللہ نے کچھ اعمال بتائے, اور ان فروع یعنی جتنے بھی فروع دین ہیں ان میں لفظ آتا ہے قربتن اللہ. دو رکعت نماز پڑھتا ہوں فجر کی, واجب قربتن اللہ, ایسے ہے یا نہیں؟ اسی طرح روزے کی نیت, اسی طرح حج کی, جتنے بھی ہاں ہر امر خیر کی نیت تقرب الہی حاصل کرنا, اور وہ ہوتا ہے علی کی ولایت سے. اس کا مطلب ہے فروع دین میں سب سے پہلے کیا ہے؟ نماز. جب نماز مقرب بناتی ہے تو یقیناً فرشتوں کی نماز ولایت علی ہے. جب فرشتے علی کی ولایت کے ذریعے اللہ کا تقرب حاصل کرتے ہیں تو ہماری تمہاری نمازیں بغیر علی کی ولایت کے کیسے اللہ کے قریب کر دیں گی؟ جبرائیل فرشتہ ہے, جبرائیل فرشتہ ہے, آیا حضرت مریم کے پاس اور آ کر کہنے کیا لگا؟ حضرت مریم دیکھ کے تھوڑا گھبرانے لگیں, اللہ اکبر. فرمایا اے مریم گھبراؤ نہیں, انما انا رسول رب کے, مجھے تیرے رب نے بھیجا ہے. اور آیا کیوں؟ لِأَحَبَ لَكَ غُلَامًا زَكِيًّا, تاکہ میں, جبرائیل کہتے ہیں میں تجھے اے مریم, میں تجھے ایک پاک و پاکیزہ بچہ عطا کروں. توجہ چاہتا ہوں, توجہ چاہتا ہوں, بس آخری جملے, میں ایک پاک و پاکیزہ بچہ عطا کرنے آیا ہوں اے مریم تجھے. یعنی اس آیت میں بچہ عطا کرنے کی نسبت جبرائیل نے اپنی طرف دی, اللہ اکبر, اپنی طرف دی, میں عطا کرنے آیا ہوں ایک پاک و پاکیزہ بچہ, اللہ اکبر. اب یہ ہے کون؟ ان کے گھرانے کا خادم, ساجدین میں سے ایک ساجد, اللہ اکبر. جب ساجدین میں کا ایک ساجد مریم جیسی بتول کو عیسیٰ جیسا پاک و پاکیزہ بچہ عطا کرے تو یہ عین قرآن ہے. اور جو سید الساجدین ہے اگر اس سے کوئی اولاد مانگ لے تو شرک کیسا ہے؟ ایک فرشتہ ہے میکائیل, سنتے ہیں کہ اس کے ہاتھ میں پیمانہ رزق ہے, اللہ اکبر, اس کے ہاتھ میں پیمانہ رزق ہے, اسے اللہ کی طرف سے حکم ہے کہ جس کو جتنا دینا ہے تو دے. توجہ توجہ. اچھا یہ بھی اللہ جانے کیا راز ہے, جو کائنات کو رزق تقسیم کرتا ہے وہ ان کے گھرانے پہ آیا مانگنے کے لیے, ان کے دروازے پہ, ان کی دہلیز پہ مانگنے کے لیے آ گیا. بہرحال میکائیل کے پاس پیمانہ رزق ہے. جب فرشتہ, جب ملک, جب ساجد رزق تقسیم کر سکتا ہے, اللہ اکبر, سید الساجدین کیوں نہیں کر سکتا؟ اور یقیناً کرتے ہیں. حضرت ابو حمزہ سومالی, یہ پڑھی ہے دعائے ابو حمزہ سومالی, آپ مفاتی میں دیکھ لیں, میرے مولا کے صحابی ہیں چوتھے امام کے, حضرت ابو حمزہ سومالی. بس آخری بات, وہ کہتے ہیں ایک دن میں اپنے مولا کی خدمت میں حاضر تھا, صبح صبح کا وقت تھا, سامنے ایک درخت تھا, درخت پہ چڑیاں بیٹھی چہچہا رہی تھی,
اور آپ نے اکثر یہ منظر دیکھا ہوگا صبح کے وقت چڑیاں چہچہا رہی ہوتی ہیں. تو ابو حمزہ کہتے ہیں میں وہاں بیٹھا ہوا تھا تو اچانک ایسے ہی میرے مولا سید الساجدین نے میری طرف دیکھا اور پوچھا یا ابا حمزہ اتدری ما یقولنا فی ہاذہ الاسافیر, کیا تم جانتے ہو یہ چڑیاں اپنی چہچہاہٹ میں کیا کہہ رہی ہیں؟ توجہ نہیں کی آپ نے. اے ابو حمزہ کیا تم جانتے ہو یہ چڑیاں اپنی چہچہاہٹ میں کیا کہہ رہی ہیں؟ دونوں ہاتھ جوڑ کے ابو حمزہ نے کہا مولا میں نہیں سمجھ سکتا کہ یہ کیا کہہ رہی ہیں جب تک آپ نہ بتا دیں. مجھے کیا خبر کہ یہ چڑیاں اپنی چہچہاہٹ میں کیا کہہ رہی ہیں. فرمایا توجہ میرے محترم سامعین, میرے مولا نے فرمایا ہاذہ الاسافیر یقلن یقدسن ربہن ویسألنی قوت یوم, فرمایا یہ اپنی چہچہاہٹ میں اپنے پروردگار کی تسبیح و تقدیس کر رہی ہیں اور مجھ امام سے آج کا رزق بانٹ ماما مانگ رہی ہیں. اللہ یسألنی قوت یوم, آج کے دن کا رزق مجھ زین العابدین سے سید الساجدین سے طلب کر رہی ہے. اللہ اکبر. فرمایا مولا اچھا یہ آپ سے رزق طلب کر رہی ہیں؟ فرمایا ہاں. اور اس کے بعد میرے مولا نے ایک پیغام چھوڑا, چونکہ یہ تقریر لائیو جا رہی ہے جہاں جہاں تک یہ آواز جا رہی ہے, یہ مولا کا پیغام سب شیعوں کے لیے ہے. فرمایا اے ابو حمزہ لا تنامن قبل طلوع الشمس, خبردار صبح کی نماز پڑھنے کے بعد جب تک سورج طلوع نہ ہو سویا نہ کرو. سویا نہ کرو. مولا کیوں؟ فرمایا میں اس وقت اپنے شیعوں کا سونا ناپسند کرتا ہوں, مجھے اچھا نہیں لگتا کہ اس وقت میرا کوئی شیعہ سویا ہوا ہو. مولا وجہ توجہ آخری جملہ میرے مولا نے فرمایا اس لیے ان اللہ یقسم فی ذلک الوقت ارزاق العباد وعلی ایدین یجریہا, فرمایا یہی تو وہ وقت ہے کہ جب اللہ ہمارے شیعوں کے رزق تقسیم کرتا ہے اور ہمارے ہاتھوں سے جاری کرتا ہے. ہمارے ہاتھوں سے جاری کرتا ہے. اب ہم ابھی دیکھیں نا, آپ مجالس میں جاتے ہیں تبرک تقسیم ہوتا ہے, تقسیم کرنے والا تبرک کیسے تقسیم کرتا ہے؟ ہاتھوں سے. واہ واہ اللہ اکبر. اب اس روایت میں اس بات میں ابو حمزہ سومالی سے جو میرے مولا نے کہی فرمایا یہی ہے کہ ان اللہ یقسم, تقسیم اللہ کرتا ہے. اللہ اکبر. وَعَلَىٰ اَيْدِينَا, لیکن واسطہ اور وسیلہ ہمارے ہاتھ ہوتے ہیں, یعنی آل محمد و ید اللہ ہیں کہ جن کے ذریعے سے اللہ رزق تقسیم کرتا ہے, لیکن ملتا اس کو ہے جو اس وقت سو نہ رہا ہو. اور اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا. وما علینا